हेलो एंड वेलकम टू प्रोग्राम रिपोर्ट कार्ड। मैं हूं अलीना फारूक शेख और आज प्रोग्राम में हमने दो बहुत अहम इश्यूज डिस्कस करने हैं। एक तो जो सिंगल नेशनल करिकुलम की बातें हो रही थी उसकी डिटेल्स सामने आना शुरू हो गई। अपने एनालिस्ट से पूछेंगे कि जो हमारे पास मंदरजात अभी तक सामने है उस ड्राफ्ट के मुताबिक क्या राय रखते हैं हमारे एनालिस्ट। लेकिन सबसे पहले शाहिद खाकान अब्बासी साहब मुस्लिम लीग नून के एक बड़े सीनियर रहनुमा हैं, उनके कुछ इंकशाफात हैं जो आपसे शेयर करने हैं। तो इसी ज़िम्न में सबसे पहले आपको बताएं कि चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी और मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ साहब, उनके दरमियान टेलीफोनिक रब्ता भी हुआ। दोनों ने एक दूसरे को ईद की मुबारकबाद दी और दीगर सियासी मामलात पर भी गुफ्तगू की। तर्जुमान के मुताबिक चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने कहा कि अब अपोजिशन अवाम की उम्मीदों का मरकज बन चुकी है, इसलिए मुल्क को नाअहल इमरान खान से बचाने के लिए अपोजिशन का गैर मामूली किरदार नागुज़ीर हो गया है। बिलावल भुट्टो ने कहा कि इस सूरत हाल में APC की तारीखी फैसले मुस्तकबिल पर अहम असरात मुरतब करेंगे। तर्जुमान ने यह भी बताया कि बिलावल भुट्टो साहब गुफ्तगू से अपोजिशन लीडर मियां शहबाज शरीफ ने मुकम्मल तौर पर इत्तफाक किया और ईद से कबल मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी ने हुकूमत से छुटकारा पाने के लिए सियासी रवाबित तेज़ करने और ईद के बाद APC बुलाने पर इत्तफाक किया था। इससे हमने आपको गाहे बगाहे अपडेट भी। लेकिन अब अहम डेवलपमेंट ये है कि दूसरी जानिब एक निजी TV पर बात करते हुए साबिक वज़ीर आज़म मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा शाहिद खाकान अब्बासी साहब वो कहते हैं कि जमहूरी अमल को डीरेल नहीं होने देना चाहिए और ना ही महाज आराई की सियासत चाहते हैं। वो कहते हैं कि हम कोई इंतशार नहीं चाहते, हम चाहते हैं कि हुकूमत अपनी मुद्दत पूरी करे। अगर हुआ भी तो हुकूमत को आईनी तरीक़ाकार से ही साइड पे करेंगे। अब चंद रोज़ पहले वफाकी वज़ीर शेख रशीद साहब उन्होंने भी हुकूमत से मुतल्लिक कुछ ऐसे ही दावे किए थे, ज़रा सुनिए वो भी। मैं नहीं समझता कि इमरान खान कहीं जा रहा है, और जो नवाज शरीफ वहाँ बैठा है वो गारंटी दे के गया कि 5 साल तक इमरान खान के रहने में उसे कोई इतराज़ नहीं। यानी कि 5 साल मुकम्मल करेंगे इमरान खान साहब, कोई उनको हटाने के लिए तहरीक नून लीग की तरफ से नहीं चलाई जाएगी मेरे ख्याल में। वरना जिस तरह हमजा को छोड़ के गए थे, अब मरियम खामोश है, किसने रोका मरियम को? जहाँ सारी दुनिया बोल रही है सुबह शाम, वो भी बोल सकती हैं। शहबाज शरीफ के बारे में कह चुका हूँ कि वो मेरी पार्टी का आदमी है, मेरी भी उम्र उतनी है, मैं भी बीमारी से उठा हूँ, वो भी बीमारी से उठा है, और वो खाम खा पंगा लेने का आदी नहीं है और इंशाल्लाह पंगा नहीं लेगा। फ़हम व फरासत से, इस सारे माहौल से, इस सारी तहरीक को, और जो कुछ उनके ऐलानात हैं, अगस्त होगा, अगस्त सितंबर में पहले कह चुका हूँ, पूरे 4 महीने लगा लें जी। सियासी जोड़ो कराटे होंगे, बैंकॉक के शोले होंगे, बगदाद की रातें होंगी, लेकिन इमरान खान रहेगा। इमरान खान कहीं नहीं जा रहा। दोनों रहनुमाओं का आपने मौक़िफ़ सुना। एक हुकूमत के इत्तेहादी हैं, एक अपोजिशन में है और अपोजिशन इस वक्त महाज भी खोले बैठे हैं और मुतहरिक है हुकूमत को टफ टाइम देने के लिए। तो हमने आज सवाल ऐसा रखा है अपने एनालिस्ट के सामने कि एक तरफ शाहिद खाकान अब्बासी साहब कहते हैं कि हम कोई महाज आराई नहीं चाहते, गैर जमहूरी तरीके से किसी को हटाने के लिए इस्तेमाल नहीं होंगे। दूसरी जानिब शेख रशीद साहब कहते हैं कि जी नवाज शरीफ साहब गारंटी देकर बाहर गए कि हुकूमत 5 साल पूरी करेगी। तो एनालिस्ट क्या समझते हैं, क्या ये वाज़ेह है कि अपोजिशन हुकूमत को 5 साल पूरे करने देगी, हाँ या नहीं के ऑप्शन है सबके पास? और पैनल पर आज हमें ज्वाइन कर रहे हैं हसन निसार साहब, मजहर अब्बास साहब, मुनीब फारूक साहब, इरशाद भट्टी साहब और बाबर सत्तार साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। आपसे स्टार्ट करते हैं मजहर अब्बास साहब। अगर इन दोनों दावों को एक साथ देखा जाए तो फिर ये जो अपोजिशन महाज आराई की कैफियत में है और कहती है जी एक गैर मामूली किरदार नागुज़ीर है और इत्तेहाद बना रहे हैं और टफ टाइम देने वाले हैं, इन सब दावों का क्या होगा? ये कुछ नहीं होगा इन सब दावों का, ये दावे के दावे ही रहेंगे। मुझे बिल्कुल भी नहीं लगता, पहले दिन से मैं ये बात कह रहा हूँ कि हुकूमत अपनी मुद्दत पूरी करेगी। और भट्टी साहब के लिए फिर कर दूँ, उस्मान बुज़दार भी अपनी मुद्दत पूरी करेंगे। और अपोजिशन देखिए कितनी कंफ्यूज, डिस्टर्ब और डिसजॉइंटेड अपोजिशन मैंने बहुत से अदवार देखे हैं, कभी भी इस तरह की अपोजिशन नहीं देखी। और उसकी एक बड़ी बुनियादी वजह है, और बुनियादी वजह यह है कि शरीफ का DNA अपोजिशन एजुटेशन का DNA है ही नहीं। पीपल्स पार्टी का जिस जमाने में एजुटेशन का एक होता था, वो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के बाद ख़त्म हो गया। आसिफ अली जरदारी ने पीपल्स पार्टी का कलर बिल्कुल तब्दील कर दिया। उसमें जो भी पुराने नजरियाती लोग थे वो या तो साइड लाइन हो गए, आउट हो गए। तो अब पीपल्स पार्टी भी मोर और लेस मुस्लिम लीग नून का एक दूसरा चेहरा है। लिहाजा ये चेहरे जो है ये किसी हुकूमत को गिराने की सलाहियत नहीं रखते। किसी का सहारा तो बन सकते हैं, और वो उस वक्त बन सकते हैं कि जब इमरान खान के मामलात कुछ गड़बड़ हों,
ادروائز مجھے عمران خان کے لیے سوائے ان کے اتحادیوں کے اور کوئی بڑا خطرہ نہیں ہے، اور اتحادیوں کو سنبھالنے والے موجود ہیں، لہٰذا وہ سنبھالتے رہتے ہیں. اس لیے میرا خیال ہے اس سے زیادہ اسموتھ سیلنگ جو ہے گورنمنٹ کو مل نہیں سکتی جتنی عمران خان کو اویلیبل. ٹھیک ہے، بابر ستار صاحب. دیکھیے، ہم ایک کمال سی کانورسیشن کر رہے ہیں جس میں ہم اسیوم یہ کر رہے ہیں کہ ایک افیکٹو اپوزیشن اسی صورت میں افیکٹو ہے جب وہ حکومت کو گرا دے اور 5 سال نہ پورے ہونے دے کسی وجہ سے. کسی بھی جمہوریت میں مجھے نہیں سمجھ آتی کہ یہ کسی افیکٹو اپوزیشن کی کیسے ڈیفینیشن بنے گی. اپوزیشن کا ایک بڑا امپورٹنٹ رول ہے، اس میں تنقید شامل ہے، اس میں گورنمنٹ کو اکاؤنٹیبل کرنا شامل ہے، اس میں ایک آلٹرنیٹیو ملک کے لیے پلان دینا شامل ہے. لیکن اس سے زیادہ امیزنگ میرے لیے وہ ٹویٹر پہ ایک پیغام تھا، سینئر اینکر ہیں بڑے پاپولر، جس میں وہ باقاعدہ سیلیبریٹ انہوں نے کیا ہائیبرڈ گورنمنٹ کو. ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ ایک ہائیبرڈ گورنمنٹ ہے جس میں سول اور ملٹری مل کے کام کر رہے ہیں، اور اکثر اچھے کام جو بھی انہوں نے گنوائے وہ اس میں اس کا سہرا کسی حاضر نوکری یا پھر ریٹائرڈ جنرل کو جاتا تھا. یہ آج کی وہ بات کر رہے تھے، کسی پرانے دور کی بات نہیں کر رہے تھے. تو ایسے کانٹیکسٹ میں جہاں پہ اب ہم پبلکلی اور اوپنلی سیلیبریٹ کر رہے ہیں ایک ہائیبرڈ فارم آف گورنمنٹ، اس میں آپ یہ اتنا بڑا الزام یا اتنی بڑی ذمہ داری اپوزیشن کے اوپر کیسے لگا رہے ہیں کہ وہ حکومت بنا سکتی ہے یا توڑ سکتی ہے یا اسے گرا سکتی ہے. سو اب تو ڈیبیٹ کا محور اتنا ہے خالی کہ جو سویلین کمپوننٹ ہے اس کی جگہ کس نے لینی. پھر تو گفتگو اتنی محدود رہ گئی ہے نا اب، کیونکہ اس سے زیادہ تو ہم بات نہیں کر سکتے. تو ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ کیا عمران خان صاحب کی حکومت جو ہے اس میں سویلین کمپوننٹ میں سے خان صاحب کی پارٹی نکل کے کوئی اور پارٹی شامل ہو جائے گی تو کیا زیادہ مستحکم اور بہتر گورنمنٹ بنے گی یا نہیں بنے گی. یہ ٹوٹل ڈیبیٹ ہے. اسی ڈیبیٹ کے اندر اپوزیشن بھی اپنا کردار کر رہی ہے اور وہ بھی اپنا ریزیومے لے کے تیار ہیں، اور وہ بھی سب لوگوں کو یہی کہہ رہے ہیں کہ ہم بہتر پرفارم کر سکیں گے اگر آپ ہمیں موقع دیں خدمت کا. اتنی سی ڈیبیٹ ہے. اس میں اپوزیشن بیچاری کے اوپر کیا الزام لگانا یا ذمہ داری ڈالنی کہ وہ حکومت بنا سکتی ہے یا گرا سکتی. ٹھیک ہے، حسن نثار صاحب. دیکھیں، کافی سارا تو اب جواب مل گیا آپ کو دو دوستوں سے. نواز شریف صاحب کے بارے میں یہ تو کوئی خبر نہیں ہے، وہ تو ہیں ہی گارنٹی شریف، ان کی تو تاریخ گارنٹیوں کی ہے. اچھا، رہ گئی اپوزیشن تو یہ ہے کہاں، اور اگر کہیں ہے تو اس کے پلے کیا ہے. کل پی ٹی آئی، میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی سلو موشن میں پینترا بدل رہی ہے. سال ایک میں اگر یہ صورتحال تبدیل ہو جاتی ہے، سال پلس مائنس کہ انہوں نے ڈیلیور کرنا شروع کر دیا ہے، تو یہ رہے سہے بھی ختم ہو جائیں گے. اور یہ جو میں کہہ رہا ہوں اس کے امکانات مجھے زیادہ روشن دکھائی دیتے ہیں. باقی یہ جو ہائیبرڈ والی بات ہے، اٹ از اے ریالٹی. آپ کو پسند آئے نہ آئے، اس کے بغیر کام بھی نہیں ہونا. ایک تو ہے نا بالا نصابی کتابی قسم کا ایک وہ مثالیت پسندی والا عالم، وہ ٹھیک ہے اپنی جگہ پہ، وہ بھی ٹھیک ہوگا. لیکن گراؤنڈ ریالٹیز ہیں، اپنا ملک ہے، اس کا ایک ماضی ہے، اس کا ایک کلچر ہے. یہاں پولیٹیکل ایلیٹ کی اوقات ہیں، ان کی بددیانتیاں ہیں، ان کی پرفارمنس ہے، حسن صاحب ان کی قطع کلامی کی معذرت، لیکن جب آپ اب اس کہتے ہیں کے نا بغیر، اس کہ کمبینیشن کے بغیر یہ ملک اس دلدل سے باہر آ ہی نہیں سکتا. جی حسن نثار صاحب، قطع کلامی کی معذرت، لیکن آپ جب کہتے ہیں نا کہ پی ٹی آئی بڑے آہستہ آہستہ پینترا بدل رہی ہے، ہاں جی چلیں تو آپ ذرا بات کریں. ہمارے لیے اس کو الیبوریٹ کریں پلیز. سر معذرت بھی مانگی سر، دیکھنے والوں کے لیے نہیں، وہ ذرا اس کو الیبوریٹ ہو نہیں الیبوریٹ کیجیے سکتا، گا بڑا لمبا کھاتا ہے. اس طرح کے پروگرام نہیں ہو سکتا نا بھائی. وہ 4-6 جملے بعد پھر آپ نے قطع کلامی نہیں ہو سکتا. یہ ہاں اکانومی کی بات ہے، وہ اس طرح نہیں ہو سکتی نا، اور وہ ثقیل ہے بہت زیادہ. سمجھ آ جائے گی 6-8 مہینے میں کیا کہہ رہا ہوں، بہت واضح ہو جائے گا. میں تو میرا خیال 5-6 مہینے ہوگا میں یہ بات کر رہا ہوں، پتہ لگ جائے گا 6-8 مہینے میں. اس کے بعد رہی صحیح اگر کسر ہے وہ بھی نکل جائے گی. اور یہ جو ہائیبرڈ والی بات ہے، اس کے بغیر ہونا ہی نہیں، ہو سکتا ہی نہیں. باقی خواب فروشی ہے، کرتے رہو، کتابی شتابی کامیں، وہ کام شام ہے، وہ لگے رہو اس میں.
اس کے بغیر ہو نہیں سکتا تھا. آئیڈیل صورتحال ہے, بہترین ہے. وہ کہتے ہیں ابن مریم ہوا کرے کوئی, میرے دکھ کی دوا کرے کوئی. پرابلم یہ ہے کہ لوگوں کی زندگیوں میں کوئی آسانی ہو, کوئی ملک کو ٹریک پہ واپس آئے, اس کا کوئی سر پیر ہو, اس کا کوئی آگا پیچھا ہو. یہ تو ایویں ہی ایک بالکل ہی آوارہ سا ایک ہجوم لگا پھر رہا ہے بیچارہ, اللہ کے سہارے چل رہا ہے سارا کام, خود تھوڑا بہت خود بھی ہاتھ پاؤں مار رہا نا. تو میرا خیال ہے اس طرف بات جا رہی ہے, اور ٹھیک ہے, بہت ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. ارشاد وزیر صاحب, آپ کو کیا لگتا ہے, جیسے بابر ستار صاحب نے ابھی ہائی لائٹ کیا کنسٹرکٹیو اپوزیشن کی طرف, لیکن ہم دیکھ رہے ہیں یہ 2 سال کے عرصے میں کہ جو پہلے ہوا کرتا تھا, ایٹ لیسٹ بجٹ کوئی لے لے, تجاویز آیا کرتی تھیں, اپنا کوئی کنسٹرکٹیو چیز پیش کیا کرتی تھی کہ اس طرح نہیں ہو رہا تو اس طرح کر لیں, وہ تو سب ختم ہی ہو گیا. میڈم شیخ, پہلی بات تو یہ ہے کہ بابر صاحب سے بالکل ایگری کرتا ہوں کہ یہ بیچاری معصوم, سہمی ہوئی, ڈری ہوئی, ہائیبرڈ قسم کی اپوزیشن پر اتنی بڑی ذمہ داری نہ ڈالیں. یہ اخلاقیات والوں کے کام ہوتے ہیں, اصولوں والوں کے کام ہوتے ہیں, منطق والوں کے کام ہوتے ہیں. کاش اس ہائیبرڈ کے والے جو ہیں, جتنی انہوں نے لٹ مار کی ہے, اس میں کچھ ہائیبرڈ کا ایک آدھ دانہ مجھے بھی مل جاتا. ہائیبرڈ چنے, ہائیبرڈ گندم, ہائیبرڈ مکئی کے دانے, ہائیبرڈ دالیں, یعنی کوئی اور جو الحمدللہ, نہیں میں اپوزیشن کو کہہ رہا ہوں نا, انہوں نے حکومت کو کہا ہے, ان کا اپنا موقف ہے, میرا اپوزیشن کا, اس پر بھی سن لیں آپ پر مہربانی کر کے. آپ کو ادھر تو کوئی اعتراض نہیں ہوا, ادھر اعتراض ہو گیا ہے. فوراً آپ نے بتا دیا کہ وہ اپوزیشن کو نہیں کہہ رہے تھے, حکومت کو کہہ رہے تھے. اچھا, اب مجھے بھی سمجھ آ رہی تھی حکومت کو کہہ رہے تھے, لیکن میں اپوزیشن کو کہہ رہا ہوں, میں اپوزیشن کو کہہ رہا ہوں کہ یہ جو اولادیں جائیدادیں سیٹ کرنے والے بھولو پہلوان ہیں اور گامے پہلوان ہیں, ادھر تو کوئی ہائیبرڈ نہیں ہوتا. جب پرفارمنس کا ویڑا آتا ہے تو ہائیبرڈ ہو جاتے ہیں, اور اس وقت ہائیبرڈ کا کام چلنے لگ جاتا ہے. اس وقت ان کے سامنے ہائیبرڈ آ جاتے ہیں کہ ہائیبرڈ والے ہمیں روک کے کھڑے ہیں. ایون فیلڈ سرے محلوں میں کسی نے نہیں روکا, ادھر ہائیبرڈ والے روکے ہوں. اچھا میڈم شیخ, اس پر ہم سیر حاصل گفتگو کر چکے کہ میرے محبوب قائد کو, نواز شریف صاحب کو ڈھیل ملی یا وہ واقعی علاج کروانے گئے. اس پر بھی بہت دفعہ بات ہو چکی کہ میرے محبوب قائد نے اپنے پارٹی سیاستدانوں کے سامنے حسین نواز کو کیوں کہا تھا کہ قرآن شریف لے کر آئیں, اور پھر کس بات پر حلف لیا تھا انہوں نے قرآن پاک پر اپنی جماعت کے لوگوں سے. اس پر بھی بات ہو چکی کہ یہ میرے محبوب قائد نواز شریف صاحب نے اپنی پارٹی کو کیوں منع کیا تھا کہ مولانا فضل الرحمان کے لانگ مارچ اور دھرنے میں بالکل شریک نہیں ہونا, ہلکا ٹچ دینا ہے, باہر ہی رہنا ہے. اچھا, اس پر بھی بات ہو چکی کہ 4 دسمبر, 15 دسمبر 2019, 13 جنوری, 12 فروری, 14 مارچ, 28 مارچ اور ابھی چند دن پہلے 2 صفاتی میڈیکل رپورٹ, مطلب 7 میڈیکل رپورٹیں میرے محبوب قائد کی جمع ہو چکی ہیں عدالت میں. اس پر بھی بات ہو چکی کہ دختر قائد مریم نواز صاحبہ کیوں خاموش ہیں. اس پر بھی بات ہو چکی کہ میرے محبوب قائد کے کہنے پر میرے محبوب سیاستدان شہباز شریف صاحب کیا کیا کر رہے ہیں. اچھا, اس پر بھی بات ہو چکی کہ 2 سالوں میں اپوزیشن کیوں ناکام رہی, کیوں کوئی مشترکہ لائے عمل نہیں, کیوں کوئی مشترکہ پلان نہیں, کیوں کوئی مشترکہ منصوبہ نہیں. لہٰذا اگر 2 سالہ پرفارمنس دیکھی جائے, تقریروں, بھاشنوں, داموں, بڑکوں کے بعد عملی صورتحال, یہ نہیں حکومت بدلے, حکومت کو آئینی طریقے سے بدلنے کا ان کا حق ہے, لیکن جب بھی عملی صورتحال آئی, جب بھی کچھ کرنے کا وقت آیا, اس وقت یہ اپوزیشن بلیسنگ بن گئی حکومت کے لیے, فلیکسیبل بن گئی حکومت کے لیے, اکاموڈیٹو بن گئی حکومت کے لیے. لہٰذا اگر حکومت کی یہ خواہش ہے کہ اسے 5 سال پورے کرنے ہیں, اس ہائیبرڈ حکومت کی یہ خواہش ہے کہ اسے 5 سال پورے کرنے ہیں, اگر اس ہائیبرڈ حکومت چاہتی ہے کہ وہ کامیاب نہ ہوئی اپنی جڑیں کاٹنے میں, ہائیبرڈ قسم کی جڑیں کاٹنے میں, اگر حکومت نے کوئی انوکھا تیر اڑتا ہوا ہاتھ میں نہ لیا, تو اپوزیشن بالکل رتی بھر بھی اعتراض نہیں ہوگا ان کے 5 سال پورے کرنے پر. اور دوسری آخری ایک بات جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ نواز شریف صاحب اور مریم نواز جب سسٹم سے باہر ہوں, دونوں MNA بھی نہ ہوں, تو وہ ایک تحریک چلا کر, اس تحریک کے بعد حکومت کو گرا کر وہ پھر سے سیرا کس کے سر سجانا چاہیں گے؟ شہباز شریف صاحب کے؟ نہیں, بالکل بھی نہیں. شاہد خاقان عباسی کے سر؟ بالکل بھی نہیں. اپنے سے بڑا رہنما
या सियासतदान वो पंजाब में बनने ही नहीं देना चाहते। जावेद हाशमी कहाँ है, चौधरी निसार कहाँ है, और ये शाहिद खान अब्बासी साहब का मुस्तकबिल देख लीजिएगा। आज मेरी बात याद रखिएगा, जरा नवाज शरीफ साहब को वापस आ लेने दें। अच्छा मुनीब, आपको क्या लगता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, ये हसीन इत्तेफाक है कि हमेशा मुझे क्या लगता है पर सवाल आपको ख़त्म होता है। बहरहाल चलें, क्योंकि ये जो मामला है ये आप मेरे सपोर्ट कर देती हैं कि मुझे क्या लगता है। देखिए, मुझे क्या लगता है, मुझे तो ये सवाल और इसके ऊपर ये जो सारी डिस्कशन है, बसद एहतराम, ये बहुत बड़ा मजाक लगता है। मेरे ख्याल में ये टॉपिक इतना घिसपिट के आया है, शायद खान अब्बासी साहब कोई कर ले, कोई बाकी को कर ले बातें, वो अपनी जगह सारे हैं। आप शायद एक आध दिन में कुछ और बातें भी सुनेंगी। अगर ग्राउंड रियलिटीज़ को देखा जाए और जो मारूजी हालात हैं हमारे मुल्क के, उनको देखा जाए, तो फ़िलहाल ना हुकूमत कहीं जा रही है, ना अपोजिशन इस काबिल है, ये मैंने पहली दफ़ा भी कहा है, ना उनके पास ये इस्तेदाद है। और ये भी मैं आपको रेस्ट अश्योर्ड, ये भी मैं आपको बता दूं कि ना उनकी बीच में नीयत है कि इमरान खान साहब की हुकूमत जाए। एट बेस्ट वो क्या कर सकते हैं कि अपने आप को रेलेवेंट रखने के लिए ये छोटे मोटे फुलझड़ियाँ पटाखे छोड़ सकते हैं, जो कि बिल्कुल वो होते हैं ना, वो जो आपने वो देखे होंगे, वो उन्हें क्या कहते हैं, चीयर लीडर्स, वो जो मैच के अंदर होती है। टाइमिंग बड़ी मायूब है इसकी, या ये महज इत्तेफाक है कि एक तरफ तो वो मुत्तहिद हो रहे हैं सारे के सारे हुकूमत के खिलाफ टफ टाइम देने के लिए, दूसरी तरफ शाहिद खान अब्बासी साहब ये बात कर रहे हैं। देखिए बसद एहतराम, कोई वो मुत्तहिद नहीं हो रहे, ना ही कुछ होने लगा है। एक अभी मुस्लिम लीग नून के बड़े मैं समझता हूँ सीनियर रहनुमा, कुछ 2 दिन पहले मैंने उनसे बात की, तो मैंने कहा जी ये क्या आप कर रहे हैं, और कहते हैं यार मेरे से अब ना झूठ नहीं बोला जाता, सच्ची बात है, मैं इतना कह दूं कि ये सब 2 नंबरी है। कोई वज़ीर आज़म बनने का ख्वाहिशमंद है, किसी को चाहिए कि मैं वज़ीर आला बन जाऊं, सच्ची बात करता कोई नहीं है, हम किसी करने लायक है नहीं है, हम फारग हैं, पीपल्स पार्टी को भी पता है वो भी फारग है, अभी कुछ हो नहीं सकता। लिहाजा ये जिस तनख्वाह पर सारे काम कर रहे हैं, ये उसी तनख्वाह पर काम करेंगे। और मैं आपको ये भी बता दूं कि मियां नवाज शरीफ साहब खुद, ये एक सेपरेट डिबेट है कि वो आए गए, क्या हुआ, किस अरेंजमेंट के तहत आए, किसके तहत गए, जो भी, वो खुद नहीं चाहते कि ये हुकूमत को कोई इस वक्त गिरा दे। उनके नज़र में ये है कि ये हुकूमत जितनी भद्दी है, या इसकी शक्ल इतनी भद्दी है, या ये अरेंजमेंट इतना भद्दा है कि ये मज़ीद ख्वार होंगे, अपने बोझ तले खुद दबेंगे, और बाय द टाइम इलेक्शन आएगा तो ये फारग हो जाएंगे। लेकिन अब अगले 3 सालों के अंदर ये हुकूमत डिलीवर करना शुरू कर देती है। देखिए 4-5 ही बड़े वादे हैं ना, उनमें से 4-5 में से भी 1-2 के ऊपर भी अगर डिलीवरी शुरू हो गई, और अगर बड़े स्केल पर हो गई, सिग्निफिकेंट होगी। अच्छा, अब ये बड़े इंटरेस्टिंग पॉइंट और डिबेट है, क्योंकि हसन साहब कहते हैं कि खामोशी से हुकूमत अपना पैंतरा बदल रही है। तो वैसे तो मैं चाहती थी हसन साहब के पल्ले वैसे है ही कुछ नहीं, तो उसमें पैंतरा क्या बदलना है, पैंतरा तो कहीं और से बदला जाता है। अच्छा ठीक है जी, यहाँ पर छोटी सी एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आएंगे दूसरा सवाल के सामने।